آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا، بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، دعا کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ کے تمام پریشانیاں اللہ پاک کی طرف سے ختم ہو جائیں۔ اسی دعا کے ساتھ اپنا آج کا نام شروع کرتی ہوں۔ میں نے آپ کو حضرات کے آداب کے بارے میں بتا رہی ہوں، آج بھی حضرات کے آداب کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی تاکہ آپ کو حضرات کے آداب کا لازمی پتا ہو، تاکہ آپ سے کوئی بھی بھول نہ ہو۔ اگر آپ ان طریقوں کو مدد نظر کے حضرات کرتے ہیں تو انشاءاللہ ایک ہفتے سے وہ جتنے حضرات کی ذکات ہیں اس کو ادا کرنے سے حضرات حاضر ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ شروع کرتے ہیں تو پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ حضرات کے ذکر کیا کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں اور یہ کس طرح معمول کو یا بچے کو اپنے پاس بٹھایا جاتا ہے، حضرات کا اسٹینڈ کیسے بنتا ہے، ان سب کے بارے میں آپ کو بتایا اور یہ بھی بتایا کہ تمباکو نوشی کب ضروری ہے اور کب نہیں۔ جو بھائی حضرات ہیں وہ اگر تمباکو نوشی کر سکتے ہیں پھر دیتے ہیں تو ان کے لیے کب تک حضرات پلانا ممنوع ہے۔ اسی کے ساتھ اگلے حضرات کے بعد میں آپ کو بتاتے چلوں کہ حضرات کرتے وقت لازم آپ جو بھی پڑھائی کرتے ہیں اس کو اچھی طرح سے یاد رکھیں، اس میں کوئی کسی قسم کی کوتاہی پیش ہوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے اور اس طرح جو بھی آپ کو اذان یا جو بھی آپ کو آیات پڑھنے کے لیے بتائی جائے گی وہ آیات کو کم کر کے جو بچہ ہے معمول ہے اس کو اس کے سینے کی طرف یا اس کے پر کو مار کے اچھال کر رہے ہیں۔ یہ زکام کھولنے کا ایک طریقہ ہے اور تجربہ مجھ سے ثابت ہوتا ہے۔ ہر کام ہر تجربہ کرنے سے سیکھ لیتا ہے، کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم جب تک ہم اس کا تجربہ نہ کریں تو ہمارے پر ہمیں یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ ہم اس کو سیکھ سکتے ہیں۔ کام کی بنیاد ہمیشہ ہمت سے ہوتی ہے اور قوت سے ہوتی ہے۔ آج رات کھلنے کے بعد معمول انتہائی ادب سے احترام کے ساتھ جو بچہ ہے بچے ہے اس کے ذریعے اپنا سلام پیش کرے جو عمل کر رہا ہے، حضرت حاضر ہونے کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ہے کہ آپ کا آپ حاضر ہوئے۔ اس کے بعد اپنے سوالات اور مطالبات رکھے۔ فارغ عمل کے بعد پھر ڈاکٹروں کا شکریہ ادا کریں کہ وہ آپ کے بلانے پر حاضر ہوئے اور انہیں اچھی الفاظ کے ساتھ رک سکتے۔ بچے کا سہل سر سے پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ کوئی ایسا بچہ ماں نے حضرات کے لیے جو پہلے جس کو اثر ہو یا اثر ہو کسی ایسے بچے کو اپنا ممنوع بنائیں یا اپنا حضرات کے لیے اس بچے کو بٹھائیں جو اثر یا سہر کا شکار نہ ہوا ہو۔ کسی حاملہ عورت یا ماہواری والی عورت پر حضرات ہرگز نہ کروائیں، نقصان کیا خود ذمہ دار ہوں گے۔ کسی ایسی عورت پر حضرات نہ کروائیں جس کے بال کٹے ہوں یا ناخن کے اوپر بارش لگ ہو، ناخن بڑے ہوں، باوجو نہ ہو وغیرہ۔ کسی مشرق جو کافر عورت پر بھی حضرات کروانا ناجائز ہے، ایسی عورت پر حضرات نہ کروائیں۔
مامون ہمیشہ اپنے بچے کو یا آمین ہمیشہ اپنے بچے کو جو اپنا بچہ پاس رکھتا ہے یا ساتھ رکھتا ہے بچے کو بنائے جس کی عمر 11 سے 12 سال یا 10 سال سے زیادہ نہ ہو. اس سلسلے میں لڑکے اور لڑکی میں کوئی جواب نہیں, لیکن اگر کسی طریقے سے لڑکے یا لڑکی کی جان ہو تو اس کا ضرور خیال رکھیں. اگر کسی عمر میں لڑکی یا لڑکے کی جان یا اس کی عمر کی جان بڑھا دی جائے یا کم کر دی جائے اس کا لازم خیال رکھیں. جس بچے اور مرد کی آنکھ میں کوئی نقص ہو, مثلاً آنکھ کا پہنگا پن یا آنکھ خراب ہونا یا آنکھ میں موتیاں آ جانا یا آنکھ پتھر کی ہو یا ایسا کوئی نقص جو واضح ہو رہا ہو تو اس پر حاجات نہیں کروانی چاہیے. البتہ بینائی کی کمی تو گوارا ہو سکتی ہے, اس کا جو کمزوری ہے آنکھوں کی اس کے لیے تو حاضر کیا جا سکتا ہے, لیکن جو مہنگا ہے یا جن کو نظر نہیں آتا ہے یا کوئی اندھا ہے اس طرح کے بچے یا بچی میں حاضر یا کسی بڑوں کو حاضر نہ کروائیں کیونکہ آپ کو کل کو نقصان ہو. آپ محنت کرتے ہیں آپ کی محنت رنگ نہ لائے تو پھر کیا فائدہ سے نہیں ہوتا. ان چیزوں کا لازمی خیال رکھیں. آخر ہم جب عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں تو ہماری کہیں سے بھی کوئی غلطی ہو تو ہمارا وہ عمل کام نہیں کرتا. اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ پورا پورا مکمل تفصیل سے آپ کو بتایا جا رہا ہے اس تفصیل کو نظر انداز نہ کیجیے گا. حضرات کے اداب بہت اعلیٰ ہیں, اگر آپ کو ان چیزوں کا پتہ ہوگا تو ان شاء اللہ حضرات میں کبھی بھی کوئی کتابی نہیں ہوگی اور جلد سے جلد حاضر ہو جائے گی. اگر کسی بچے کی نظر کمزور ہے تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, یہ گوارا ہوتے ہیں, اس کے نقصے سے حضرات کا کوئی تعلق نہیں, ٹھیک ہے, یہ اتنا نقص نہیں ہے. حضرات کے لیے اپنے بچے کا انتخاب کرنا چاہیے جو بالکل صحت مند اور دماغی اعتبار سے بھی اس میں کسی طرح کی کوئی کمی نہ ہو. سست دماغ یا بے وقوف قسم کے بچوں کا حضرات نہیں کروانی چاہیے تاکہ کل کو وہ اوروں کو بتاتے پھریں اور تماشا بناتے پھریں, اس طرح حضرات کو تکلیف ہوتی ہے. حضرات کے لیے ایسے بچے کا انتخاب کریں جو بالکل صحت مند اور دماغی اعتبار سے بہت بلند ہو اور بہت قوت والا ہو, اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ ہو, بہت سست نہ ہو, بیمار نہ ہو, بے وقوف قسم کا بچہ نہ ہو, اور ایسے بچے پر حضرات کرائی جا سکتی ہے. حضرات کے لیے ایسے بچے کا انتخاب کرنا چاہیے جو بالکل دماغی طور پر ٹھیک ہو, بیسٹ ہو. حضرات کرنے کا کوئی خاص وقت مقرر نہیں ہے, البتہ نماز کے اوقات میں اور اس اوقات میں جس میں نماز مقرر ہے حضرات نہیں کروانی چاہیے. ذو الحج کی 2 تاریخ کو اور محرم کی 10 تاریخ کو حضرات بالکل نہیں کروانی چاہیے. جن حضرات نے دن یا رات کی کوئی غیر اس کو محفوظ کر لینا چاہیے یا اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے, کیونکہ حج کو بلند والا مرتبے والا مقام ہے, اس وقت حضرات نہیں کروانی چاہیے اور 10 محرم تک حضرات اس لیے نہیں کروانی چاہیے کہ وہ دکھ و تکلیف کے دن ہوتے ہیں, وہ سب عبادت میں مصروف ہوتے ہیں حج کے دوران اور محرم کے دوران عبادت میں مصروف ہوتے ہیں, اس لیے ان کو تکلیف نہیں دینی چاہیے. وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے, وہ بھی اللہ کا کلام پڑھتی ہیں, قرآن پاک پڑھتی ہیں, وہ عبادت کرتی ہیں اللہ کی خاص. دس حضرات کے وقت 7 طرح کی مٹھائی, پھول, پتاشے, الائچی, لونگ, پانی والا کی شرط ہوتی ہے, اس کو دوسرا حضرات کہتے ہیں, یہ مکین کے لیے صدقہ ہوتی ہے. حضرات کے بعد ان چیزوں کو کسی درمیان میں الٹا دینا چاہیے, گرا دینا چاہیے یا ڈال دینا چاہیے. دربار قریب نہ ہو تو کہ گندے یا میدان میں یا بستے میں دور رکھ کر آ جانا چاہیے.
یہ کسی دریا میں، ندی میں، ٹھیک ہے، اس میں حضرات کی جو چیزیں ہیں ڈال دینی چاہیے، جن حضرات میں کسی دوسرے حضرات کی قید ہو اس حضرات کو اس کے پیشے کو دریا نہ کرے، ورنہ مایوسی ہوگی۔ حضرات کی وقت ہزار کرنا ضروری ہے، عمل پر ہزار اپنے اوپر دم کر دے، کیونکہ معمول اور مریض کا حساب بھی ضرور کر لے، جو تعمیر کر کے حضرات کرتے ہیں وہ بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، پھر میں پھر کسی قسم کا درد یا خوف نہیں ہوتا، ورنہ حضرات کے وقت دائروں کو کام کرنا یا ہزار کام کرنا اتنا ضروری نہیں ہوتا، بلکہ پھر کسی بھی حضرات کے ذریعے خود کو بھی مضبوطی ملتی ہے اور ہزار سے انسان کو خوف محسوس بھی نہیں ہوتا۔ یہ حفاظت کے لیے بتایا جاتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی عمل کریں اس حضرت کو قائم کر لیں، چاہے وہ حضرات مقرر جن پر حمزات کامل ہو۔ اسی کے ساتھ میں اپنے اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ میں کاری آشا کو اجازت دیجیے گا، مدرسے کے لیے دعا کیجیے گا، اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، اپنے سبسکرائبر کے لیے دعا گو ہیں، جو میرے ویڈیو کو لائک کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، ہم اس کے لیے بھی شکر گزار ہیں اور ان کے دعا گو ہیں۔ اللہ پاک تمام سبیرہ سبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اپنی جو اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو اچھی تربیت اور جنت ہونے والی جنریشن ہے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے تاکہ وہ آپ کے بچے اور بچے کی اچھی تربیت کر سکے۔ اپنا اسی کے ساتھ خیال رکھیے گا، ہمیشہ کو دعوت دیجیے گا، اور دونوں میں یاد رکھیے گا دعا کرتے ہیں کہ آپ کے تمام کو بارے دو تریفونوں کے دور ہمیشہ ہمیشہ دور ہو۔ Thank you.